وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ لَا يُؤَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي أَيْمَانِكُمْ وَلَكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ بِمَا عَقَّدْتُمُ الْأَيْمَانِ فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين اب ہم ساتواں پارہ شروع کرتے ہیں سورۃ مائدہ کنٹینیو کرتے ہیں آیت نمبر 83 سے اور جو کچھ رسول کی طرف نازل کیا گیا ہے جب اسے سنتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے ہیں اس لیے کہ وہ حق کو پہچان گئے ہیں کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے لہٰذا ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے یہ واقعہ جب مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تھے تو مشرکین مکہ نے فیصلہ کیا کہ ان کو کسی نہ کسی طرح واپس لائے چنانچہ وہ حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس گئے اس کے درباریوں کو تحفے تحائف دے کر اپنے ساتھ ملا لیا کہ جب ہم بادشاہ کے سامنے ان لوگوں کی واپسی کا مطالبہ کرے تو تم بھی ہمارا ساتھ دینا چنانچہ قریش مکہ نے نجاشی سے کہا کہ ہمارے کچھ لوگ بھاگ کر آ گئے ہیں انہیں واپس کر دیجئے درباریوں نے بھی ہاں میں ہاں ملا دی لیکن نجاشی بڑا انصاف پسند بادشاہ تھا اس نے کہا جب تک دوسرے فریق کی بات نہ سنوں گا
میں انہیں تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ چنانچہ دوسرے دن مہاجر مسلمانوں کو بلا کر پوچھا تو انہوں نے مشرکین مکہ کی ایزا رسانیوں اور مسلمانوں کی مظلومیت کی داستانیں سنائیں۔ اس پر نجاشی نے مشرکین مکہ کو صاف صاف انکار کر دیا۔ وفد کے ایک آدمی نے تجویز پیش کی کہ کل ہم پھر حاضر ہو کر ایسی بات پیش کریں گے کہ بادشاہ خود ان مسلمانوں کو ہمارے حوالے کر دے گا۔ دوسرے دن وفد دربار میں حاضر ہوا اور نجاشی سے کہا کہ ان بے دین مفرور لوگوں سے یہ تو پوچھے کہ یہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں۔ اس وقت پوری دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام کے ابن اللہ کا عقیدہ رائج ہو چکا تھا۔ بہرحال مسلمانوں نے یہ طے کر لیا کہ ہم جو کچھ بھی کہیں گے سچ کہیں گے۔ چنانچہ جب نجاشی نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں سوال کیا تو جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے جو حضرت علی کے بھائی تھے جواب میں سورہ مریم کی متعلقہ آیت پڑھ کر سنا دی۔ آیت سن کر نجاشی نے ایک تنکا اٹھایا اور مسلمانوں سے کہا واللہ جو کچھ تم نے کہا عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی اس سے زیادہ نہیں ہے، اور مسلمانوں کو اپنے ملک میں رہنے کی کھلے دل سے اجازت دے دی۔ اس واقعے کے کئی سال بعد نجاشی نے 70 نو مسلم عیسائیوں پر مشتمل ایک وفد مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روانہ کیا۔ یہ لوگ جب قرآن سنتے تو ان پر رقت طاری ہو جاتی اور جذبات سے آنسو بہنے لگتے اور زبان سے ربنا آمنا کہنا شروع کر دیتے۔ اس آیت میں انہی لوگوں کی کیفیت بیان کی گئی ہے۔ نجاشی نے کفار مکہ کے تحفے تحائف واپس کر دیے۔ مسلمانوں سے کہہ دیا میری مملکت میں جب تک تمہارا جی چاہے امن و امان سے رہو۔ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھ کر نجاشی کو اسلام کی دعوت دی تو اس نے اسلام قبول کر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار صحابہ میں شامل ہو گیا۔ جب اسے سنتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، اس لیے کہ وہ حق کو پہچان گئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم ایمان لے آئے، لہذا ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے۔ آخر ہم اللہ پر اور جو حق ہمارے پاس پہنچ چکا ہے اس پر کیوں ایمان نہ لائے؟ اور ہم تو یہ امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں صالح لوگوں میں شامل کر لے گا۔ ان کے اس قول کے عوض اللہ انہیں ایسے باغات عطا کرے گا جن میں نہریں جاری ہوں گی، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور احسان کرنے والوں کا یہی بدلہ ہے۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا، ہماری آیت کو جھٹلایا، وہی اہل دوزخ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والوں میں سے بنا دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت والوں میں سے بنا دے۔ اے اللہ، ہم جو روزانہ پڑھتے ہیں اور جو روزانہ سنتے ہیں اس کے لیے ہمارے سینے کھول دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سمجھنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کے بعد اس پر ہمارے جسم کا حصہ بننے کی توفیق دے۔ ہمارے اعمال میں وہ ساری چیزیں آ جائے جو ہم پڑھتے ہیں، جو ہم سنتے ہیں، یعنی ہم اس پر اس طرح عمل کے عادی ہو جائے کہ جیسے وہ ہمارے جسم کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ سیکھنا اور سکھانا قبول فرما، ہمیں جنت کے راستے آسان کر دے۔ اللہ ہماری قبریں ٹھنڈی کر دے، ہمارا حساب کتاب آسان کر دے۔ یا اللہ، سب سے بڑھ کر ہمیں اپنی رضا اور رحمت سے نوازنا، آمین۔ اے ایمان والو، تم ان پاکیزہ چیزوں کو کیوں حرام ٹھہراتے ہو جنہیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا ہے؟ اور حد سے نہ بڑھو، کیونکہ اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اے ایمان والو، پاک چیزوں کو اپنے اوپر حرام نہ ٹھہراؤ
جو اللہ نے آپ کے اوپر حلال کی ہے۔ ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے تو پہلے ہی مان لیا ہے، ایمان لے آئے ہو، دین کا تقاضا کہ حرام و حلال کا اختیار تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس لیے اپنی مرضی سے حلال چیزوں کو حرام نہ کرو۔ شرعی لحاظ سے تمام اشیاء انسان کے لیے حلال ہے، ماں سوائے ان چیزوں کے جن کے لیے شریعت نے وضاحت کر دی ہے۔ جیسے ایک روایت میں آتا ہے کہ بعض صحابہ نے عبادت کی غرض سے بعض چیزیں اپنے اوپر حرام کر لی، جیسے میں ساری عمر شادی نہیں کروں گا، میں ساری عمر روزے رکھوں گا، میں ساری رات عبادت کروں گا، سوؤں گا نہیں۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان باتوں کا علم ہوا تو آپ نے ان صحابہ کو سخت تنبیہ کی اور فرمایا، میں اللہ کا رسول ہوں، تم سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، اور میں نے نکاح کیے ہیں، میں رات کو سوتا بھی ہوں اور قیام بھی کرتا ہوں، اور میں نفلی روزے رکھتا ہوں اور چھوڑتا بھی ہوں، یہی میرا طریقہ ہے، اور جس نے میری سنت سے اعراض کیا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں۔ بخاری 5063۔ رہبانیت کا نظریہ بھی سنت نبوی کے سراسر خلاف ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اپنی طرف سے دین میں سختی کرنے والے ہلاک ہو گئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حلال کردہ کسی بھی چیز کو حرام کر لینا یا اس سے ویسے ہی پرہیز کرنا جائز نہیں، چاہے ضروریات زندگی ہو، لباس ہو، جائز خواہشات ہو۔ اس کے علاوہ انسان اپنی کمائی کو حرام بنا لیتا ہے، یعنی چوری کر کے، ڈاکہ ڈال کر، خیانت کر کے، سود اور دیگر ذرائع سے مال حاصل کر کے۔ یہود کی اکثریت انہی امراض میں مبتلا تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، حد سے نہ بڑھو، کیونکہ اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ صوفی حضرت کا خیال ہے کہ نفس کو جتنا زیادہ کچلا جائے اتنی روح طاقتور ہوتی ہے، ایسی رہبانیت بھی ہمارے دین کے خلاف ہے۔ اور اللہ نے جو حلال اور پاکیزہ رزق تمہیں کھانے کو دیا ہے اسے کھاؤ، اور اس اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو۔ اللہ تمہاری محمل قسموں پر تو گرفت نہیں کرے گا، لیکن جو قسمیں تم سچے دل سے کھاتے ہو ان پر ضرور مواخذہ ہوگا۔ اہل عرب میں بات بات پر قسمیں کھانے کا رواج تھا۔ قسموں کی قسمیں لغو قسم، یعنی وہ قسم ہے جو آدمی بات بات پر قسم کھاتا ہے جس میں اس کا ارادہ شامل نہیں ہوتا، اس پر مواخذہ نہیں ہے۔ اور دوسری قسم ہے، وہ ہے جھوٹی قسم، وہ قسم جو انسان دھوکا فریب دینے کے لیے کھائے۔ یہ کبیرہ گناہ ہے، بلکہ اکبر الکبائر ہے، لیکن اس پر کفارہ نہیں۔ کوئی ایسی قسم کھا لے اور پھر کسی اور چیز میں بہتری ہے تو پھر ایسی قسم توڑ دینی چاہیے۔ مثال کے طور پہ ایک خاوند نے قسم کھا لی کہ میں بیوی کے کمرے میں نہیں آؤں گا، تو ایسی قسمیں جو ہے ان کو توڑ دینا ہی بہتر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسی قسمیں توڑنے کو تمہارے اوپر فرض کر دیا ہے۔ جب انسان کو احساس ہو کہ اس نے جو قسم کھائی ہے غلط کھائی ہے، تو اس کو ایسی قسم کو لازماً توڑ دینی چاہیے۔ اور تیسری قسم ہے، وہ قسم جو انسان اپنی بات کی پختگی اور تاکید کے لیے ارادتاً کھائے، ایسی قسم اگر توڑے گا تو اس کا کفارہ ہے۔ قرآن کریم میں اور احادیث میں بہت سے ایسے گناہوں کا ذکر آیا ہے جن کے کفارے کا بیان کیے ہیں، مثلاً قتل خطا کا کفارہ، زہار کا کفارہ، احرام کی حالت میں شکار کرنے کا کفارہ، فرضی روزے توڑنے کا کفارہ، قسم توڑنے کا کفارہ، وغیرہ وغیرہ۔ اکثر کفاروں میں قدر مشترک غلام کو آزاد کرنا ہے۔ آج الحمدللہ غلامی کا رواج نہیں رہا ہے،
قسم کے کفارے کی تین صورتیں رہ گئی ہیں، پہلی 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، دوسری یا 10 مسکینوں کو لباس مہیا کرنا، 3 روزے رکھنا پے در پے رکھے یا ایک ایک کر کے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح اپنے احکام بتاتا ہے تاکہ تم شکر گزار بنو۔ اگر تم ایسی قسم توڑ دو تو اس کا کفارہ 10 مسکینوں کا اوسط درجے کا کھانا ہے جو تم اپنے اہل و عیال کو کھلاتے ہو، یا ان کی پوشاک ہے، یا ایک غلام کو آزاد کرنا ہے اور جسے یہ میسر نہ ہو وہ 3 دن کے روزے رکھے۔ یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسم اتار کر چھوڑ دو۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تم کو باپ دادا کی قسمیں کھانے سے منع کرتا ہے، فرمایا اگر قسم کھاؤ تو اللہ کی کھاؤ۔ بخاری 6108۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم کسی کام کرنے کی قسم کھا لو پھر کسی اور کام میں بہتری سمجھو تو اپنی قسم کا کفارہ ادا کرو اور وہ کام کرو جو بہتر ہے۔ بخاری 6622۔ لہذا انسان سوچ سمجھ کر قسم کھائے، اگر قسم کھا لے پھر اپنی قسم کا پہرا دے، اس کی حفاظت کرے، کیونکہ اس نے جس عظیم ذات کو اپنے ساتھ گواہ ٹھہرایا ہے اس عظیم ذات کی عظمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ وہ اللہ کے نام کو سوچ سمجھ کر استعمال کرے، اور قسم کھا لی تو پھر آخری حد تک اس قسم کو پورا کرے۔ اور بہتر یہی ہے کہ اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو، اللہ تعالیٰ اس طرح تمہارے لیے اپنے احکام کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ اے ایمان والو، یہ شراب اور یہ جوا، یہ آستانے اور پانسے سب گندے شیطانی کام ہیں، لہٰذا ان سے بچتے رہو تاکہ تم فلاح پا سکو۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دعا کی، یا اللہ شراب کے بارے میں ہمارے لیے شافی بیان واضح فرما۔ تو سورت بقرہ کی آیت نازل ہوئی، چنانچہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کر ان پر یہ آیت پڑھی گئی۔ پھر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے دعا کی، یا اللہ ہم پر شراب کے بارے میں شافی بیان نازل فرما۔ تو سورت نساء کی یہ آیت نازل ہوئی۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، شراب کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ۔ چنانچہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کر ان پر یہ آیت پڑھی گئی۔ آپ نے پھر دعا کی، یا اللہ ہمارے لیے شراب کے بارے میں شافی بیان واضح فرما۔ تو سورت مائدہ کی یہ آیت نازل ہوئی۔ اے ایمان والو، یہ شراب، یہ جوا، یہ آستانے اور پانسے سب گندے شیطانی کام ہیں، لہٰذا ان سے بچتے رہو۔ چنانچہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کر ان پر یہ آیت پڑھی گئی تو انہوں نے کہا، ہم باز آئے، ہم باز آئے۔ بخاری 4616۔ شراب کے بارے میں یہ تیسرا حکم ہے، پہلے اور دوسرے حکم میں صاف طور پر ممانعت نہیں فرمائی گئی، لیکن یہاں اسے اور اس کے ساتھ جوا، پرستش گاہوں یا آستھانوں اور فال کے تیروں کو رجس یعنی پلید اور شیطانی کام قرار دے کر صاف لفظوں میں ان سے اجتناب کا حکم دے دیا گیا۔ اس کے علاوہ اس میں شراب اور جوئے کے مزید نقصانات بیان کر کے سوال کیا گیا ہے کہ اب بھی باز آؤ گے یا نہیں، جس سے اہل ایمان کی آزمائش مقصود ہے۔ چنانچہ جو اہل ایمان تھے وہ تو اللہ کی منشا سمجھ گئے اور کہا کہ اے اللہ ہم باز آ گئے، اور یہ حکم سنتے ہی سب نے شراب کے مٹکے توڑ دیے اور مدینے کی گلیاں شراب سے بھر گئی۔ لیکن آج کے بعض دانشور کہتے ہیں کہ اللہ نے شراب کو حرام کہاں قرار دیا ہے،
یعنی شراب کو رجس، پلیدی اور شیطانی عمل قرار دے کر اسے اجتناب کا حکم دینا، اجتناب کو باعث فلاح قرار دینا ان دانشوروں کے نزدیک حرمت کے لیے کافی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پلید کام بھی اللہ کے نزدیک جائز ہے، شیطانی کام بھی جائز ہے جس کے متعلق اللہ اجتناب کا حکم دے وہ بھی جائز ہے، اور جس کا چھوڑ دینا باعث فلاح اور جس پر عمل کرنا بھی جائز ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شراب ام الخبائث ہے۔ شراب پینے والے اور بہت سی قباحتوں میں پھنس جاتے ہیں، مثلا جوا جواری کو معاشرے میں معزز فرد نہیں سمجھا جاتا۔ جوئے کی کئی اقسام ہیں جو سب حرام ہیں، مثلا لاٹری، سٹہ بازی، انعامی بانڈ، ریس لگانا، بیمہ کی بس شکلیں، چوسر اور شطرنج وغیرہ۔ بت اور آستانے، یعنی ایسے مقامات جن کو مقدس سمجھ کر وہاں پر نظر نیازیں چڑھائی جائے، لہذا بت پرستی، بت فروشی، بت گری سب چیزوں کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شراب، جوئے، آستانے کے تقدس اور تیروں کے ذریعے سے فال لینے سے بچنے کا حکم دیا ہے تاکہ اللہ کی نافرمانی سے بچ سکے۔ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ڈال دے اور تمہیں اللہ کے ذکر اور نماز سے روک دے، تو کیا تم باز آتے ہو؟ یہاں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یقیناً شیطان ارادہ کرتا ہے، اور دوسروں کے ارادوں کا اثر انسان پر ہوتا ہے، اور جس کا ارادہ زیادہ طاقتور ہوتا وہ اثر رکھتا ہے، جیسے والدین کے فیصلے اولاد پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ مختلف ممالک کے ارادے کامیاب ہوتے ہیں، کوئی غالب آ جاتا ہے اور کوئی مغلوب ہو جاتا ہے۔ شیطان اور جوا باہمی بغاوت کا سبب کیسے بنتے ہیں؟ ایسی مصروفیت دے دو کہ نماز یاد ہی نہ آئے اور اللہ سے دور ہو جاؤ۔ جواری بظاہر دوست نظر آتے ہیں مگر اندر سے وہ ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں۔ جیسے ہی صحابہ نے اللہ کا حکم سنا شراب فوری پھینک دیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے ہی اطاعت دے۔ روزانہ ہم قرآن کے احکامات کو سنتے ہیں، ہمارے سینوں کو بھی کھول دے، اور جیسے صحابہ نے کہا تھا انتہینا، اللہ ہم باز آ گئے، ہم بھی کہیں اللہ ہم باز آ گئے، اور واقع باز آ بھی جائے۔ لیکن اس کے لیے کم از کم زبان سے ضرور کہیے سمیانا و اطاعنا، اللہ ہم نے سنا اور ہم نے فرما برداری کی، اللہ ہم نے نیت کر لی، اللہ تو ہمیں توفیق دے دے، اللہ تو ہمیں توفیق دے دے۔ تو لہٰذا جب بھی ایسے احکامات سنیں، کم از کم زبان سے یہ الفاظ ضرور دہرائیے، اور کم از کم دل میں نیت کرے میرے آقا، میرے مولا، میں نے تیری بات سن لی اور میں نے اسی وقت نیت کر لی تھی۔ اور پھر جب انسان نیت کر لیتا ہے تو اللہ کی مدد ہو جاتی ہے۔ اور اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور ان چیزوں سے بچو۔ پھر اگر تم نے حکم نہ مانا تو جان لو کہ ہمارے رسول پر تو صرف واضح طور پر پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، انہیں اس بات پر کچھ گناہ نہ ہوگا جو وہ تحریم شراب سے پہلے پی چکے۔ حرمت شراب کے بعد بعض صحابہ رضی اللہ عنہم کے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہمارے کئی ساتھی جنگوں میں شہید یا ویسے ہی فوت ہو گئے جبکہ وہ شراب پیتے رہے ہیں۔ تو اس آیت میں اس شبے کا ازالہ کر دیا گیا کہ ان کا خاتمہ ایمان اور تقوی پر ہی ہوا ہے، کیونکہ شراب اس وقت تک حرام نہیں ہوئی تھی جبکہ
آئندہ پرہیز کرے اور ایمان لائے اور نیک عمل کرے اور تقوی اختیار کرے اور ایمان لائے، پھر جس جس چیز سے روکا جائے اسے بچے رہے اور نیکی کرے، کیونکہ اللہ نیکی کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اے ایمان والو، اللہ ایسے شکار کے ذریعے تمہاری آزمائش کرے گا جو تمہارے ہاتھوں اور نیزوں کی ضد میں ہو، یہ دیکھنے کے لیے کہ کون غائبانہ طور پر اللہ سے ڈرتا ہے۔ پھر اس کے بعد بھی جس نے اللہ کی حدود سے تجاوز کیا اس کے لیے دکھ دینے والا عذاب ہے۔ شکار عربوں کی معاش کا ایک اہم حصہ تھا۔ حالت احرام میں اس کی ممانعت کر کے ان کا امتحان لیا گیا، خاص طور پر حدیبیہ میں قیام کے دوران کثرت سے شکار صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے قریب آتے، لیکن انہی دنوں میں ان چار آیتوں کا نزول ہوا جن میں اس سے متعلقہ احکام فرمائے گئے۔ واضح رہے کہ جس طرح احرام میں شکار کرنا منع ہے، اسی طرح حرم کعبہ میں داخل ہونے والے پر بھی حرام ہے، کیونکہ انتم حرمون کا لفظ دونوں صورتوں کو شامل ہے۔ اے ایمان والو، تم حالت احرام میں شکار نہ مارو، اور جس نے دیدہ دانستہ شکار مارا تو اس کا بدلہ مویشیوں میں سے اسی شکار کے ہم پلہ جانور ہے جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کرے، اور یہ جانور کعبہ لے جا کر قربانی کیا جائے، یا چند مسکینوں کو کھانا کھلانا یا اس کے برابر روزے رکھنا اس کا کفارہ ہے، یہ اس لیے کہ وہ اپنے کام کی سزا چکھے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ان خوش نصیبوں سے خطاب فرما رہے ہیں جنہوں نے اللہ کو پہچان لیا، مان لیا کہ حالت احرام میں شکار نہیں کرنا، لیکن جان بوجھ کر شکار کیا تو اس پر فدیہ دینا ہوگا، غلطی سے شکار کرنے پر کچھ نہیں۔ مساوی جانور سے مراد قد و قامت میں مساوی ہونا، مثلا اگر ہرن کو قتل کیا تو اس کی جیسی بکری ہے، گائے کی مثل یا نیل گائے ہے۔ البتہ جس جانور کی مثل نہ مل سکے وہاں اس کی قیمت بطور فدیہ مکہ پہنچا دی جائے گی، اور یہ فیصلہ دو عادل آدمی کریں گے۔ اس قیمت سے غلہ خرید کر مکہ کے مساکین میں ایک مد کے حساب سے تقسیم کر دیا جائے۔ ہرن کے بدلے بکری کو ذبح کر کے مکہ میں تقسیم کیا جائے گا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ایک قول کے مطابق اگر جانور کی مثل جانور یعنی ہرن کی مثل بکری نہ ملے تو چھ مساکین کو کھانا کھلانا ہے یا تین روزے رکھنے ہیں، یہ سزا پہلی دفعہ شکار پر ہے، اگر دوبارہ کرے گا تو اللہ بدلہ لے گا۔ 12 سنگا کے مقابل گائے ہے یا 20 مساکین کو کھانا یا 20 روزے رکھیں، شتر مرغ یا گوکھرو کے مقابل اونٹ ہے، نہ ملنے کی صورت میں 30 مساکین کو کھانا یا 30 دن کے روزے رکھنے ہیں۔ جو کچھ اس حکم سے پہلے ہو چکا اسے اللہ نے معاف کر دیا، اور جو اب اس کا عائدہ کرے گا اللہ اسے بدلہ لے گا، اور اللہ تعالیٰ غالب ہے، بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے۔ تمہارے لیے سمندر کا شکار اور اس کا کھانا حلال کیا گیا ہے، تم بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو، اور قافلہ والے بھی زادہ راہ بنا سکتے ہیں۔ البتہ جب تک حالت احرام میں ہو تو خشکی کا شکار تمہارے لیے حرام کیا گیا ہے۔ اسلام ایک بڑا پریکٹیکل دین ہے۔ خشکی کا شکار احرام کی حالت میں جو ہے شکار حرام ہے۔ پیچھے پڑھا نا ہم نے کہ شکار کر لیا تو ویسا ہی جانور کفارے کے طور پر قربان کرنا ہوگا، لیکن جو سمندر کا شکار ہے احرام کی حالت میں بھی جائز ہے، کیونکہ جب آپ سمندر میں جا رہے ہوتے ہیں اوپر اللہ ہوتا ہے اور نیچے پانی ہوتا ہے، کوئی آپ کے پاس وسیلہ نہیں ہوتا، لیکن خشکی میں آپ کے پاس شکار کے علاوہ بھی اور رزق وسیلے بھی ہوتے ہیں۔ آپ چاہے تو جنگلی درختوں کے پھل کھا سکتے ہیں، جانوروں کے دودھ پی سکتے ہیں، یا کوئی اور خوراک بھی
استعمال کر سکتے ہیں۔ لہذا جو سمندر کا شکار ہے انسان نہ صرف اپنے لیے کر سکتا ہے بلکہ اپنے قافلے والوں کے لیے بھی وہ کر سکتا ہے۔ اور اللہ کے احکام کے خلاف ورزی کرنے سے بچتے رہو جس کے حضور تم جمع کیے جاؤ گے۔ آپ نے قرآن کا انداز دیکھا، انسان کو ڈرانا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، جس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ تو خود بھی جب کسی برائی کے کام سے بچنے کا ارادہ کریے تو ذہن میں سوچئے کہ مجھے کل کو اس کا اللہ کو جواب دینا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے کعبے کو جو قابل احترام گھر ہے لوگوں کے لیے امن اور محبت کے قیام کا ذریعہ بنا دیا ہے، اور حرمت والے مہینے کو اور قربانی کو اور پٹے والے جانوروں کو بھی، تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ آسمانوں اور زمین میں موجود تمام چیزوں کے حالات خوب جانتا ہے، اور یہ کہ اللہ کو ہر چیز کا علم ہے۔ اور خوب جان لو کہ اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے اور وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی پکڑ کے احساس سے انسان کو یاد دلاتے ہیں کہ تم آزاد نہیں ہو، اللہ پکڑنے والا ہے اور انسان کے اپنے اعمال ہی کام آنے والے ہیں۔ وہ زندہ ہے، دیکھتا ہے، پکڑتا ہے، سزا اور جزا کا مالک ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے تو صرف پیغام پہنچانا ہے، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ آپ ان سے کہیے کہ پاک اور ناپاک ایک جیسے نہیں ہو سکتے، خواہ ناپاک کی کثرت تمہیں بھلی معلوم ہو۔ اس آیت کے کئی مطلب ہو سکتے ہیں، مثلا غلاظت کے ڈھیر سے عطر کا ایک قطرہ زیادہ قدر و قیمت رکھتا ہے، اور حلال سے کمائے ہوئے 5 روپیے حرام سے کمائے ہوئے 100 روپیوں سے زیادہ قدر و قیمت رکھتے ہیں۔ اللہ کی نظر میں بدکار اور نافرمان آدمیوں کے لشکر کے مقابلے میں اللہ کے نزدیک گنتی کے چند فرما بردار اور متقی لوگ زیادہ محبوب ہیں۔ کوئلے کی پوری کان کے مقابلے میں چند ہیرے زیادہ قیمتی ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے پاک اور ناپاک برابر نہیں ہو سکتے، اگرچہ وہ تعداد میں کتنے ہی زیادہ ہو۔ لہذا عقل والو، اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حلال کمائی سے ایک کھجور صدقہ کرے تو اللہ اسے دائیں ہاتھ سے قبول کرتا ہے، پھر اس کو کھلا پلا کر بڑا کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ احد پہاڑ تک ہو جاتا ہے۔ بخاری 1014۔ پھر اللہ سے ڈرو، کیونکہ یہی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ انسان دنیاوی اندیشوں میں جیتا ہے اور اللہ آخرت کے اندیشوں میں جینا سکھاتا ہے۔ اے ایمان والو، ایسی باتوں کے متعلق سوال نہ کیا کرو کہ اگر وہ تم پر ظاہر کر دی جائے تو تمہیں ناگوار ہو، اور اگر تم کوئی بات اس وقت پوچھتے ہو جب کہ قرآن نازل ہو رہا ہے تو وہ تم پر ظاہر کر دی جائے گی۔ اب تک جو کچھ ہو چکا اسے اللہ نے درگزر کر دیا ہے، وہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ سوال نہ کرو، اس کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ رسول اللہ سے زائد سوال کرنے سے روکا گیا۔ ہو سکتا ہے ایسے فرائض زائد ہو جائیں جن پر عمل کرنا ممکن نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیا ہر سال حج فرض ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال واجب ہو جاتا۔ یہ حدیث ہم نے دورہ حدیث میں بھی لی تھی، مسند احمد 1/2113، مسلم 1337۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کو زیادہ سوالات کرنے سے منع فرماتے تھے۔ ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں میں سب سے بڑا وہ مجرم ہے جس کے سوال کرنے سے کوئی چیز حرام کر دی گئی حالانکہ اس سے قبل وہ حلال تھی۔ بخاری 7289۔
اگر نزول قرآن کے وقت سوال کرو تو ظاہر کر دی جائے گی اور اللہ درگزر کرنے والا اور حلیم ہے۔ تم سے پہلے کچھ لوگوں نے ایسے ہی سوال کیے تھے، پھر انہی باتوں کی وجہ سے کفر میں مبتلا ہو گئے۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ سوال کرنے سے بعض اوقات انسان کفر تک پہنچ جاتا ہے۔ پہلے لوگوں نے بھی احکامات کی جزیات کو پوچھا، پھر انہوں نے اس پر عمل بھی نہ کیا۔ مثلاً سورہ بقرہ میں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا تو کتنے سوال کیے گئے، حالانکہ پہلے اگر وہ کوئی گائے بھی ذبح کر دیتے تو کوئی حرج نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے نہ بحیرہ کو کوئی چیز بنایا ہے، نہ صاحبہ کو، نہ وسیلہ کو، اور نہ حام کو۔ یہ ان جانوروں کی قسمیں ہیں جنہیں عرب اپنے بتوں کی نظر کر دیا کرتے تھے۔ حضرت سعید بن مصیب کہتے ہیں کہ بحیرہ وہ دودھ دینے والا جانور ہے جس کا دودھ دوہنا چھوڑ دیا جاتا اور کہا جاتا کہ یہ بتوں کے لیے ہے، چنانچہ کوئی شخص اس کے تھنوں کو ہاتھ نہ لگاتا۔ صاحبہ وہ جانور ہے جسے بتوں کے لیے چھوڑ دیتے، نہ اس پر سواری کرتے، نہ بار برادری کے لیے۔ وسیلہ وہ اونٹنی جو پہلے بار بھی مادہ جنے اور دوسری بار بھی مادہ جنے، ایسی اونٹنی کو بھی بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے۔ اور ہاں وہ نر اونٹ جس کے نطفے سے 10 بچے پیدا ہو چکے ہوں، اسے بھی بتوں کے نام پر بطور سانڈ چھوڑ دیا جاتا۔ بخاری کی حدیث ہے 4623۔ اس آیت میں کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کو اس طرح مشروع نہیں کیا ہے، کیونکہ اللہ نے تو نظر و نیاز صرف اپنے لیے خاص کر رکھی ہے۔ بتوں کے لیے نذرانے کے یہ طریقے مشرکوں نے ایجاد کیے ہیں، اور یہ سلسلہ آج بھی مشرکوں بلکہ نام نہاد مسلمانوں میں بھی قائم اور جاری ہے۔ بلکہ یہ کافروں نے بنائے اور یہ جھوٹی باتیں بنا کر اللہ کے ذمے لگا دی۔ یہ شرک فی العبادت ہے، مالی عبادت میں شرک ہے، اور ان میں سے اکثر بے عقل ہے جو ان پر عمل کرتے ہیں۔ اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی ہے، اور آؤ رسول کی طرف، تو کہتے ہیں ہمیں تو وہی کچھ کافی ہے جس پر ہم نے اپنے ابا و اجداد کو پایا ہے۔ تقلید ابا بھی دراصل شرک کی ہی ایک قسم ہے، کیونکہ ایسی صورت میں اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مقابلے میں دین ابا کو ترجیح دی جاتی ہے۔ اس کی حقیقت یہ ہے کہ ہر شخص فطرتاً اپنے بزرگوں سے عقیدت رکھتا ہے اور سمجھتا ہے کہ ہمارے بزرگ بہت زیادہ نیک، عالم اور دین کو سمجھنے والے ہیں، حالانکہ یہ صاف سیدھی بات ہے کہ انبیاء کے علاوہ کوئی شخص معصوم نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور وحی کی طرف بلایا ہے، وحی اللہ کی شریعت ہے، ضابطہ زندگی ہے، وحی الہی سے، سنت رسول سے، اسلام اور جاہلیت کے راستے الگ الگ ہوتے ہیں۔ رسول اللہ کے بعد بھی امت مسلمہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کی دعوت دیتے رہیں جو اللہ نے اتارا ہے، تاکہ لوگ اپنے طریق زندگی کو بدلے، اللہ کی رحمت نازل ہو، اللہ کی دعوت کو قبول کرنے والوں کو مسلمان اور انکار کرنے والوں کو کافر کہتے ہیں، خواہ ان کے باپ دادا کچھ بھی نہ جانتے ہوں اور نہ وہ راہ راست پر ہو، تو بھی یہ انہی کی پیروی کریں گے۔ اے ایمان والو، تمہیں اپنی فکر کرنا لازم ہے۔ جب تم خود راہ راست پر ہوگے تو کسی دوسرے کی گمراہی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ یعنی سب سے پہلے اپنے نفس کی اصلاح کرنی چاہیے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ دوسرا کیا کر رہا ہے، بلکہ اپنے عقائد، اپنے کردار، اخلاق اور اعمال کی اصلاح کتاب و سنت کی روشنی میں کرنی چاہیے۔ اصلاح کے تمام طریقوں کی ناکامی کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی اصلاح تو کرنا نہیں چاہتے،
ہم دوسروں کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ اصلاح کا حقدار سب سے پہلے ہمارا نفس ہے۔ تو سب سے پہلے اپنے نفس کی اصلاح کریے، اس کے بعد اپنے گھر کی اصلاح کریے، اس کے بعد اپنے خاندان والوں کی اصلاح کریے، اس کے بعد پھر کسی اور کی باری آتی ہے۔ یہ بڑا فطری دائرہ ہے جو ہمیں اختیار کرنا چاہیے۔ اے ایمان والو، تمہیں اپنی فکر کرنا لازم ہے۔ جب تم خود راہ راست پر ہوگے تو کسی دوسرے کی گمراہی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ تم سب کی اللہ ہی کی طرف باز گشت ہے، وہ تمہیں بتا دے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ اے ایمان والو، اگر تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو وصیت کے وقت اپنے مسلمانوں میں سے دو صاحب عدل گواہ بنا لے، اور اگر تم حالت سفر میں ہو اور تمہیں موت آ لے تو دو غیر مسلموں کو بھی گواہ بنا سکتے ہو۔ اگر تمہیں کچھ شک پڑ جائے تو نماز کے بعد ان دونوں کو مسجد میں روک لو، پھر وہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہیں کہ ہم کسی ذاتی مفاد کی خاطر شہادت کو بیچنے والے نہیں، خواہ کوئی ہمارا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، اور یہ کہ ہم اللہ کی خاطر گواہی کو نہیں چھپائیں گے، اور اگر ایسا کرے تو ہم مجرم ہیں۔ پھر اگر یہ پتہ چل جائے کہ وہ دونوں گناہ میں ملوث ہو کر حق بات کو دبا گئے ہیں تو ان کی جگہ دو اور گواہ کھڑے ہوں جو پہلے دو غیر مسلم گواہوں سے اہل تر ہوں، اور ان لوگوں کی طرف سے ہوں جن کی حق تلفی ہوئی ہے، وہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہیں کہ ہماری شہادت ان پہلے گواہوں کی شہادت سے زیادہ سچی ہے اور ہم نے کوئی زیادتی نہیں کی، اگر ہم نے ایسا کیا تو بلا شبہ ہم ظالم ہیں۔ دور نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک واقعہ پیش آیا۔ بنو سہم کے ایک مسلمان بدیل اپنے دو ساتھیوں تمیم اور ادھی کے ساتھ جو نصرانی تھے شام کی طرف ایک تجارتی سفر پر روانہ ہوئے۔ بدیل شام جا کر بیمار پڑ گیا، اسے افاقہ ہوتا نظر نہ آ رہا تھا۔ اس نے اپنا اثاثہ باندھ کر اپنے دونوں ساتھیوں کے حوالے کر دیا اور تاکید کی کہ یہ سامان میرے وارثوں کے حوالے کر دے۔ اس نے عقل مندی کی اور اپنے سامان کی فہرست تیار کر کے سامان میں کہیں چھپا دی اور ساتھیوں کو اس کی خبر نہ دی۔ اس سامان میں ایک چاندی کا پیالہ تھا جس پر سونے کا پانی چڑھا ہوا تھا اور نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ ان نصرانیوں نے ساتھی کے مرنے کے بعد جب سامان دیکھا تو نیت میں فتور آ گیا اور وہ قیمتی پیالہ سامان سے چرا لیا اور بازار میں سنار کے پاس فروخت کر دیا۔ جب سامان وارثوں کے پاس پہنچا اور انہوں نے قیمتی پیالہ اس میں نہ پا کر سامان لانے والوں سے پوچھا کہ مرنے والے نے اپنی کوئی چیز فروخت تو نہیں کی تھی، ورثا نے تسلی کر لینے کے بعد یہ مقدمہ عدالت نبوی میں پیش کیا۔ آپ نے تمیم اور ادھی دونوں کو بلا کر بیان لیا تو وہ کہنے لگے ہمیں اس پیالے کا کچھ علم نہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان نصرانیوں کو بری قرار دے دیا۔ کچھ عرصے بعد بدیل کے وارثوں نے وہی پیالہ ایک سنار کے پاس دیکھا تو اس سے پوچھا کہ یہ پیالہ تم نے کہاں سے لیا؟ اس نے تمیم اور ادی کا نام لیا۔ چنانچہ مدعی دوبارہ یہ مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں لے گئے۔ آپ نے پھر نصرانیوں کو بلایا اور ان کے سامنے وارثوں میں سے دو گواہوں نے قسم اٹھا کر گواہی دی کہ یہ پیالہ ہمارے ہی آدمی کا ہے۔ نصرانی اپنی قسم میں جھوٹے ہیں اور ہم اللہ سے ڈرتے ہوئے بالکل صحیح اور سچی گواہی دے رہے ہیں۔ یہ گواہیاں میت کے قریبی رشتہ داروں کی تھی جو مسلمان تھے، اور یہ گواہیاں نماز عصر کے بعد مسجد میں ہوئی تھی، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کے وارثوں کے حق میں فیصلہ دیا اور نصرانیوں سے اس پیالے کی قیمت 1000 درہم میت کے وارثوں کو دلائی۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ پھر کچھ عرصے بعد تمیم مسلمان ہو گیا تو اس نے اقرار کر لیا کہ واقعی اس نے جھوٹی قسم کھائی تھی۔ اس واقعے اور ان آیات کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ ہر حال میں گواہی ٹھیک ٹھیک اور سچی ہی دینی چاہیے۔
جھوٹی یا گول مول شہادت گناہ کبیرہ ہے. بخاری 2780. اس طریقے سے زیادہ توقع کی جا سکتی ہے کہ لوگ ٹھیک ٹھیک شہادت دیا کریں یا اس بات سے ڈر جائے کہ کہیں ان کی قسموں کے بعد دوسری قسموں سے ان کی تردید نہ ہو جائے. اب ایسی صورتحال میں جبکہ کوئی عین گواہ بھی موجود نہیں ہے، شریعت نے یہ طریقہ ہمیں دیا کہ وہ دو گواہ جو ہے وہ مسجد میں لوگوں کے سامنے قسم کھائے، اور اگر وارثوں کو یہ خیال ہو کہ انہوں نے غلط قسمیں کھائی ہے تو وہ بھی قسمیں کھائے اور وہ بھی ساتھ کہے کہ ہماری گواہی ان کی گواہی سے زیادہ سچی ہے. اب جو پہلے گواہ ہے انہوں نے غلط قسمیں کھائی ہوں گی تو انہیں ڈر ہوگا کہ ہمارے قسموں کی تردید وارثان سے ہو جائے گی، لہٰذا وہ کوشش کریں گے کہ صحیح گواہی دیں. ویسے بھی مسجد میں جو گواہی دینے کا سسٹم ہے وہ یہ ہے کہ انسان جیسا بھی ہے، عبادت گاہوں میں اللہ کا تصور تو انسان کی نگاہوں کے سامنے ہوتا ہے، یہ زیادہ قریب ہے کہ وہ ٹھیک ٹھیک گواہی دیں گے یا اس بات سے ڈر جائے کہ کہیں ان کی قسموں کے بعد دوسری قسموں سے ان کی تردید نہ ہو جائے. اور اللہ سے ڈرتے رہو اور اس کے احکام دھیان سے سنو، اور اللہ نافرمان لوگوں کو راہ نہیں دکھاتا. جس دن اللہ تمام رسولوں کو جمع کرے گا اور ان سے پوچھے گا تمہیں دنیا میں کیا جواب دیا گیا تھا، یہ ہم پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں. قیامت والے دن اللہ تعالیٰ رسولوں سے پوچھیں گے، بتاؤ تم نے اپنے امتوں کو میرا پیغام ٹھیک ٹھیک پہنچا دیا تھا، اور انہوں نے کیا جواب دیا تھا، کیا رسپانس دیا تھا. وہ کہیں گے کہ ہمیں تو کچھ علم نہیں، آپ ہی پوشیدہ باتوں کو خوب جانتے ہو. اور اس وقت کو سامنے لاؤ جب اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم سے کہے گا، عیسیٰ میرے اس احسان کو یاد کرو جو میں نے تم پر اور تمہاری والدہ پر کیا تھا، جب میں نے روح القدس سے تمہاری مدد کی تو جھولے میں اور بڑی عمر میں یکساں لوگوں سے کلام کرتا تھا، اور جب میں نے تمہیں کتاب و حکمت تورات اور انجیل سکھائی، اور جب تو میرے حکم سے مٹی سے پرندے کی شکل و صورت بناتا تھا اور اس میں پھونکتا تھا تو وہ میرے حکم سے سچ مچ پرندہ بن جاتا تھا، اور تو مادرزات اندھے اور کوڑی کو میرے حکم سے تندرست کر دیتا تھا، اور جب تو مردوں کو میرے حکم سے قبروں سے نکال کھڑا کرتا تھا، اور جب تو بنی اسرائیل کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آیا تو میں نے ہی تجھے بنی اسرائیل سے بچایا تھا، پھر ان میں سے جن لوگوں نے انکار کر دیا تھا وہ یہ معجزات دیکھ کر کہنے لگے، یہ تو صاف صاف جادو ہے. اور جب میں نے حواریوں کو اشارہ کیا کہ وہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لائے، تب وہ حضرت عیسیٰ سے کہنے لگے، ہم ایمان لاتے ہیں اور آپ گواہ رہیے کہ ہم حکم ماننے والے ہیں. جب حواریوں نے عیسیٰ ابن مریم سے کہا، عیسیٰ کیا تمہارا رب یہ کر سکتا ہے کہ آسمان سے ہم پر خوان نعمت نازل کرے، عیسیٰ نے کہا، اگر تم ایمان لے آئے ہو تو اللہ سے ڈرو اور ایسے سوال نہ کرو. حواری جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اسلام لا چکے تھے وہ پوچھنے لگے، کیا تمہارے پروردگار میں اتنی قدرت ہے کہ ہم پر آسمان سے تیار شدہ کھانا نازل کرے؟ حواری جانتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام رب نہیں ہے، انہیں با اختیار نہیں سمجھتے تھے، وہ جانتے تھے کہ عیسیٰ اللہ کے پیغمبر ہے اور ہم جیسے انسان ہیں. اسی لیے انہوں نے یہ مطالبہ کیا اور کہا کہ کیا تیرا رب ہمارے لیے آسمان سے دسترخوان اتار سکتا ہے؟ وہ اللہ کو مختار کل سمجھتے تھے. اپنے مطالبے کی تین وجہ بتائی، فکر معاش کے دھندوں سے آزاد ہو کر یکسو ہو کر اللہ کی عبادت کر سکے، اور کس لیے دسترخوان انہوں نے مانگا تھا؟
ہمیں یقین ہو جائے کہ آپ جو کچھ کہتے ہیں وہ بالکل حقیقت ہے اور اللہ واقع ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور تیسری وجہ جو انہوں نے بتائی وہ یہ ہے کہ جس دن دسترخوان نازل ہو ہم اس دن کو جشن منائیں اور آئندہ بھی اس دن عید مناتے رہے۔ حضرت عیسیٰ نے جواب دیا، اللہ کی قدرت کا امتحان نہ لو، فرما برداری کرو اور اس سے ڈرتے رہو۔ حضرت سلمان فارسی روایت بیان کرتے ہیں کہ جب حواریوں نے نزول دسترخوان کی درخواست کی تو حضرت عیسیٰ کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ دیا گیا ہے اسی پر توکل کرو۔ وہ کہنے لگے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس خوان میں سے کھائیں اور ہمارے دل مطمئن ہوں اور ہمیں علم ہو جائے کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں اور ہم اس پر گواہی دے سکیں۔ چنانچہ عیسیٰ نے دعا کی، اے اللہ ہمارے رب، ہم پر آسمان سے خوان نعمت نازل فرما جو ہمارے پہلے اور پچھلوں کے لیے خوشی کا موقع ہو اور تیری طرف سے معجزہ ہو، اور ہمیں رزق دے، تو سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں تم پر یہ خوان تو اتارتا ہوں مگر دیکھو اس کے بعد تم میں سے جس نے کفر کیا تو میں اسے ایسی سزا دوں گا جیسی اہل عالم میں سے کسی کو نہ دی ہو۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دسترخوان آسمان سے اتارا گیا تھا اس میں روٹی اور گوشت تھا، اور انہیں حکم دیا گیا تھا کہ اس میں نہ خیانت کریں گے اور نہ کل کے لیے ذخیرہ کریں گے۔ پھر ان لوگوں نے خیانت بھی کی اور کل کے لیے بھی اٹھا رکھا، لہٰذا انہیں بندر اور سور بنا دیا گیا۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایسا دسترخوان صرف ایک دن نہیں بلکہ کچھ عرصے تک نازل ہوتا رہا۔ مطالبہ کرنے والوں نے کہا تھا کہ اس دسترخوان سے غریب، نادر، معذور اور بیکار لوگ کھایا کریں گے، مگر بعد میں کھاتے پیتے لوگ بھی اس دسترخوان میں شریک ہونے لگے۔ یہ ان کی خیانت تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کل کے لیے سٹور کرنا بھی شروع کر دیا جس سے انہیں روکا گیا تھا، اور بھی نافرمانیاں کی جن کی وجہ سے 80 کے قریب آدمیوں کی صورتیں مسخ کر کے بندر اور سور کی سی بنا دی گئی۔ یہ حدیث موقوف ہے، مرفوع نہیں ہے، اسی لیے بعض علماء نے اس واقعے سے اختلاف کیا ہے، لیکن قرآن کے انداز سے ایسی ہی اس کی تائید ہوتی ہے۔ باقی واللہ عالم، اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے۔ یا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح